बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद ऑनलाइन क्लास मज़मून इस्लामिया जमात 8, 9, 10 लेक्चर। बेटा आज हम देंगे लेक्चर नंबर 3। बेटा हमने सबक नंबर 1 पढ़ा था, पहला पढ़ा था कुरान मजीद का तारुफ पढ़ा था, फिर हमने नज़ूल कुरान पढ़ा था, फिर इसके बाद हमने तदरीजी नज़ूल और महफूज और बैतुल इज़्ज़त तक पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे मक्की व मदनी सूरतों का तारुफ और उसकी खुसूसियात पढ़ेंगे। कुरान मजीद की सूरतों को नज़ूल के अतबार से 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। वो आयात या सूरतें जो हिजरत मदीना से कबल नाजिल हुई वो मक्की कहलाती हैं, और जो हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई वो क्या कहलाती हैं? मदनी कहलाती हैं। इस एतबार से मक्की सूरतों की तादाद 86 और मदनी सूरतों की तादाद 28 है। बेटा कुरान करीम की सूरतों के इन्वान में आपने देखा होगा कि किसी सूरत के शुरू में मक्की लिखा हुआ होता है और किसी के मदनी लिखा हुआ होता है। तो मक्की आयत का मतलब है वो आयत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत मदीना तैयबा पहुँचने से पहले नाज़िल हुई, और मदनी आयत का मतलब ये है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना पहुँचने के बाद नाज़िल हुई। मक्की का मतलब ये नहीं है कि शहर मक्का में नाज़िल हुई हो, और मदनी का मतलब भी ये नहीं है कि वो शहर मदीना में नाज़िल हुई हो। लेकिन चूँकि कुछ आयतें ऐसी हैं जो हिजरत से पहले नाजिल हुई थी, और कुछ आयतें ऐसी हैं जो मीना अरफात या सफ़र मेराज के दौरान नाजिल हुई थी, वो क्या कहलाती हैं? मक्की कहलाती हैं। और जो आयतें सफ़र हिजरत के दौरान मदीने के रास्ते में नाजिल हुई थी वो भी क्या कहलाती हैं? मक्की कहलाती हैं। और बहुत सी आयतें ऐसी हैं जो शहर मदीना में नाजिल हुई थी और वो मदनी कहलाती हैं। हिजरत के बाद से पेश आने वाली जो हिजरत के बाद जो सफ़र किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और जहाँ दूर दूर तक जो भी सैकड़ों मील जो सफ़र किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन मकामात पे भी जो आयतें नाजिल हुई थी उसको क्या कहते हैं? मदनी कहते हैं। जो फतह मक्का या ग़ज़वा हुदैबिया के बाद भी जो नाजिल हुई थी आयतें उसको भी क्या कहते हैं? मदनी कहते हैं। बाज़ सूरतें पूरी मक्की होती हैं और बाज़ पूरी मदनी होती हैं, और बाज़ की कुछ आयतें मक्की होती हैं और कुछ मदनी होती हैं, और बाज़ की कुछ मदनी होती हैं आयतें और मक्की होती हैं। लेकिन एतबार किसका करते हैं? जो ज़्यादा होती हैं। मतलब अगर ज़्यादा आयतें मक्की होंगी तो वो सूरत मक्की कहलाएगी, और अगर ज़्यादा आयतें मदनी होंगी तो वो मदनी कहलाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर सूरह मुदस्सिर जो है वो पूरी मक्की है, और सूरह आल इमरान जो है वो पूरी मदनी है। और ऐसा भी होता है कि पूरी सूरत जैसे सूरह अराफ है वो मक्की है, लेकिन उसकी जो एक आयत है बस वो इसकी आवाज़ अलूम अनिल करियातिल लती कानत हाजिरतल आदिल बहरी से लेके वइज़ा अख़ज़ा रब्बुका मिन बनी आदम तक, ये आयत क्या है? मदनी है। लेकिन ये सिर्फ एक आयत मदनी है तो हम इस सूरत को क्या कहेंगे? मक्की कहेंगे, क्योंकि पूरी सूरत ज़्यादा तो वो है ना, मक्की है ना। और सूरह हज जो है वो मदनी है, लेकिन इसमें 55 आयत और 52 और 66 आयत जो है वो मक्की है। किसी सूरत का मक्की और मदनी होना उसकी अक्सरियत के अतबार से होता है। मतलब अगर ज़्यादा मक्की सूरतें होंगी तो अगर ज़्यादा मक्की आयतें होंगी तो वो मक्की कहलाएंगी, और अगर ज़्यादा मदनी आयतें होंगी तो वो क्या कहलाएंगी? मदनी कहलाएंगी। मक्की सूरतें कितनी है बेटा? 86 है, मतलब 86 है, और मदनी सूरतें कितनी है? 68 हैं। मक्की सूरतें उमूमन छोटी हैं और इनमें अक्सर तौहीद व रिसालत, आखिरत के मुजमल अहकाम, दीन और इबादत और साबिक़ा उम्मतों के वाक़ियात और अंबिया अलैहिस्सलाम के किस्से बयान किए गए हैं। जबकि मदनी सूरतें बड़ी होती हैं और उनमें ज़्यादातर शरीयत के तफसीली अहकाम हैं। मक्की सूरतें ज़्यादातर तौहीद, रिसालत और आखिरत के इस्बात, हशर नशर के मंज़र कशी, आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र व तसल्ली की तलकीन और पिछली उम्मतों के वाक़ियात पर मुश्तमिल है, और इनमें अहकाम और कानून कम बयान हुए हैं। इसके बरस सूरतें में ख़ानदानी और तमद्दुनी कवानीन, जिहाद व क़ताल के अहकाम और हुदूद व फ़राइज़ बयान किए गए हैं। और मक्की और दौर की सूरतें और आयात में अहले ईमान को इनके फ़राइज़ बताए हैं और गुमराह लोगों को गुज़श्ता अक़वाम के इंजाम से ख़बरदार किया है। जबकि मदनी सूरतें और आयात तफसीली अहकाम बताए गए हैं, जैसे ज़कात, हज, जिहाद, क़िताल के मसाइल और जराइम के सज़ाएँ वगैरह बताई गई हैं। और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ गोशों, समाजी, मुआशी और ख़ानदानी नौइयत के अहकाम से मुतल्लिक़ बुनियादी हिदायत दी गई है। यानी इसमें
مدنی صورتوں میں زکوٰۃ کے متعلق بتایا گیا ہے، حج کے متعلق، جہاد کے متعلق، اور جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں اور جو انسان گناہ کرتا ہے ان کے متعلق بتایا گیا ہے کہ اور ان کے متعلق بتایا گیا ہے۔ پھر مکی صورتوں میں مومنوں کے ساتھ زیادہ تر مشرکین کو خطاب کر کے سمجھایا گیا ہے، جب مدنی صورتوں میں مسلمانوں کے ساتھ منافقین اور اہل کتاب کا بھی کیا ہے ذکر ہے۔ یعنی مکی صورتوں میں زیادہ تر مقابلہ بت پرستوں سے ہے اور مدنی صورتوں میں اہل کتاب اور منافقین سے ہے۔ اکثر مکی صورتوں میں یا الناس اے لوگوں کے الفاظ سے اور مدنی صورتوں میں یا الذین آمنوا اے ایمان والوں کے الفاظ سے خطاب کیا گیا ہے۔ یعنی مکی صورتوں میں لوگوں کو کس سے پکارا گیا ہے؟ یا الناس یعنی اے لوگوں، اور مدنی صورتوں میں یا الذین آمنوا اے ایمان والوں۔ مدنی صورتوں میں اس طرح مخاطب کیا گیا ہے لوگوں کو، اور مکی صورتوں میں یا الناس کہہ کر خطاب کیا گیا ہے۔ مکی صورتوں کا اسلوب بیان زیادہ پرشکوہ ہے، اس میں استعارات اور تشبیہات اور تمثیلیں زیادہ ہیں اور ذخیرہ الفاظ بھی بہت وسیع ہیں۔ اس کے برخلاف مدنی صورتوں کا اندازہ نسبتاً سادہ ہے۔ مکی اور مدنی صورتوں کے انداز اسلوب میں یہ فرق دراصل حالات، ماحول اور مخاطبوں کے اختلاف کی وجہ سے پیدا ہوا ہے۔ مکی زندگی میں مسلمانوں کا واسطہ چونکہ زیادہ تر عرب کے بت پرستوں سے تھا اور کوئی اسلامی ریاست نہ وجود میں نہیں آئی تھی، اس لیے اس دور میں زیادہ زور عقائد کی درستی، اخلاق کی اصلاح، بت پرستوں کی مدلل تردید اور قرآن کریم کی شان اعجاز کے اظہار پر دیا گیا ہے۔ اس کے برخلاف مدینہ طیبہ میں ایک اسلامی ریاست وجود میں آ چکی تھی۔ لوگ جوک در جوک اسلام کے سامنے تلے آ رہے تھے۔ عملی سطح پر بت پرستی کا انتقال ہو چکا تھا اور تمام تر نظریاتی مقابلہ اہل کتاب سے تھا۔ اس لیے یہاں احکام و قوانین اور حدود و فرائض کی تعلیم اور اہل کتاب کی تردید پر زیادہ توجہ دی گئی ہے اور اسی کے مناسب اسلوب بیان کو اختیار کیا گیا ہے۔ بیٹا ہر وہ سورت جس میں لفظ کلّا ہو تو وہ کیا ہے؟ مکی ہے۔ یہ لفظ 15 صورتوں میں 33 مرتبہ استعمال ہوا ہے اور یہ ساری آیتیں قرآن کی کس میں ہیں؟ نصف حصے میں ہیں۔ ہر وہ سورت جس میں حنفی مسلک کے مطابق کوئی سجدے کی آیت آتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ مکی کہلاتی ہے۔ اور سورہ بقرہ کے سوا ہر وہ سورت جس میں حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ مذکور ہو وہ کیا ہوتی ہیں؟ مکی ہوتی ہیں۔ ہر وہ سورت جس میں جہاد کی اجازت یا اس کے احکام مذکور ہو وہ کیا کہلاتی ہے؟ مدنی کہلاتی ہیں۔ اور ہر وہ آیت جس میں منافق اور کسی طرح آیا ہو وہ کیا کہلاتی ہیں؟ مدنی کہلاتی ہیں۔ قرآن کریم کی عظمت و فضیلت۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ آخری الہامی کتاب ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کی عظمت، اللہ تعالیٰ کی ذات عظمت اور بزرگی والی ہے اور ہر نقص و عیب سے پاک ہے، اسی طرح اس کی کتاب بھی عظمت اور بلند شان والی ہے، ہر قسم کی غلطی، تحریف اور تغیر سے پاک ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ ترجمہ: بے شک یہ کتاب نصیحت ہم نے اتاری ہے اور یقیناً ہم اس کے نگہبان ہیں۔ اس کتاب میں بے پناہ تاثیر ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو اس کو دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے تباہ اور پھٹا جاتا ہے، اور یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تعلیم کرنے والوں کے لیے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا میں تمہارے درمیان دو ایسی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں جن پر عمل کرنے کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک قرآن اور دوسری میری سنت، جو دونوں ہرگز جدا نہیں ہوں گی یہاں تک کہ یہ دونوں میرے حوض کوثر پر حاضر ہوں گی۔ یعنی بیٹا قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری الہامی کتاب ہے۔ قرآن مجید اس جہاں میں وہ نعمت ہے جو سارے جہاں، آسمان و زمین اور میں پیدا ہونے والی مخلوق کا اس کا بدل نہیں بن سکتی۔ انسانوں کی سب سے بڑی سعادت اور خوش نصیبی یہ ہے کہ وہ قرآن کو پڑھے اور اس کو سیکھے، اور اگر وہ اس کو چھوڑے گا اور اس سے اعراض کرے گا تو اس کی سب سے بڑی بد نصیبی ہے۔ قرآن کریم کو صحیح الفاظ میں پڑھنا اور اس کے معنی اور احکام سمجھنا اور ان پر عمل کرنا ہماری کیا ہے؟ سب سے بڑی خوش نصیبی ہے۔ قرآن پاک ہر قسم کے نقص و عیب سے پاک ہے اور ہر طرح کی غلطی سے بھی پاک ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے محبوب پر نازل کیا اور ہم تک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلوب پر
پر نازل کیا، صرف وہی برداشت کرنے کی طاقت رکھتے تھے، اگر ہم اس کو پہاڑ پر نازل فرماتے تو وہ دب جاتا، پھٹ جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اگر ہم قرآن مجید پڑھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں گے تو ہم کیا ہوں گے؟ ہرگز گمراہ نہیں ہوں گے۔ بیٹا آج ہمارا کا لیکچر ختم ہوتا ہے، یہاں تک ہم نے قرآن مجید کی فضیلت کی عظمت اور فضیلت تک پڑھا۔ بیٹا آپ اس کو غور سے بار بار لیکچر کو دیکھیے گا، پڑھیے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔